ہمارا سوال اور امیر اہل سنت کا جواب۔ عالم کتنے افراد کی شفاعت کرے گا؟ بے حساب افراد کی، کسی کو کچھ بھی علماء حقہ سے تعلق ہوگا اس کی بھی شفاعت کریں گے۔ قیامت کے دن علماء سے کوئی عرض کرے گا، میں نے آپ کو وضو کے لیے پانی پیش کیا تھا، کوئی عرض کرے گا فنا کام کر دیا تھا، لوگ حساب سے فارغ ہو کر جنت میں داخل ہو رہے ہوں گے، مگر علماء کا حساب کب کا ہو چکا ہوگا، پھر بھی ان کو روکا جائے گا، عرض کریں گے یا اللہ ہم کیوں روکے گئے؟ فرمایا جائے گا اپنے اپنے شاگردوں کی شفاعت کرو، اگرچہ وہ آسمان کے ستاروں کی مقدار میں ہوں۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔